بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 27 درجے زیادہ فضیلت والی نماز، ایسی کون سی نماز ہے کہ جس کا ثواب جو ہے وہ 27 درجے زیادہ ہو جاتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صلاۃ الجماعتی تفضل صلاۃ الفضی ب27 درجتن، کہ جماعت کی نماز اکیلے آدمی کی نماز سے 27 درجے زیادہ فضیلت رکھتی ہے۔ جماعت کی نماز اکیلے آدمی کی نماز سے 27 درجے زیادہ فضیلت رکھتی ہے، یعنی اگر کوئی شخص گھر میں یا اپنی دکان میں یا کسی بھی جگہ پر اکیلے نماز پڑھتا ہے تو اس سے ایک نماز کا ثواب ملتا ہے، لیکن اگر کوئی شخص مسجد میں جا کر یا کہیں بھی جماعت کے ساتھ، جہاں پر جماعت کے ساتھ نماز باقاعدہ ہوتی ہو، وہاں پر جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے تو اس نماز کا اجر 27 درجے زیادہ ہوتا ہے۔